صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے حضرت جو تم دسنگا کہ مرد کے اوپر یعنی شور کے اوپر یعنی بیوی کا کی حقوق ہے بیوی کا اس کو مہر دے اس کی خوراک کو اس کی حاجت روائی کو آپ خیال رکھے نان نفقہ نان نفقہ اس کو مسکن جترے اس کا بستر اس کی اس کے اس کا بستر مرینو اس کی حاجت پوری کرنی وغیرہ یہ خاوند کا حق ہے سبحان اللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم